वादा करती आपको दिए गए हर दुख हर तकलीफ का बदला लूंगी। मैंने सुना था कि हाथों से लगाई हुई गिरे दांतों से खोलनी पड़ती। एक एक आंसू का हिसाब देना होगा इन लोग। दोस्तों, अगर आप समझते हैं कि इस ड्रामे में अब तक जो कुछ भी हुआ है वही सबसे बड़ा धमाका था, तो यकीन माने आने वाले वाक़यात इससे कहीं ज़्यादा हैरानकुन साबित होने वाले हैं, क्योंकि इस बार बात सिर्फ नफ़रत या बदले की नहीं बल्कि ऐसे फैसलों की है जो कई ज़िंदगियां हमेशा के लिए बदल सकते हैं। मीराल इस घर में एक बहू बनकर नहीं आई, वो अपने दिल में बरसों की नफ़रत, दर्द और इंतकाम की आग लिए इस दहलीज पर कदम रखती है। इसका मकसद सिर्फ एक है और वो है अपने वालिदैन के साथ होने वाली हर ज़्यादती का हिसाब लेना। इसके दिल में ये यकीन बैठ चुका है कि इसके माँ बाप की तबाही के ज़िम्मेदार यही लोग हैं और वो जब तक इन सब को इनके किए की सज़ा नहीं देगी इसे सुकून नहीं मिलेगा। दूसरी तरफ अली खान अब ये भी समझ रहा है कि शायद वक्त के साथ हालात बेहतर हो जाएंगे। वो चाहता है कि मीराल इस ख़ानदान को करीब से देखे, उनकी बात सुने और हकीकत को समझे, मगर इसे अंदाज़ा भी नहीं कि नफ़रत की दीवार इतनी बुलंद हो चुकी है कि अब किसी भी सच को कबूल करना आसान नहीं रहा। घर का माहौल बज़ाहिर पुरसुकून नज़र आता है, लेकिन हकीकत में हर शख्स के दिल में एक अलग जंग जारी है। दादी अपनी पुरानी गलतियों पर मुसलसल पछता रही हैं। इन्हें महसूस होने लगा है कि माजी में किए गए फैसलों ने न सिर्फ इनकी बेटी की ज़िंदगी बर्बाद की है बल्कि आने वाली नस्लों को भी नफ़रत के अंधेरों में धकेल दिया है। वो मीराल को अपने पास बुलाती हैं, इनके हाथ में घर की चाबियाँ होती हैं। नरम लहजे में वो कहती हैं, मीराल अब ये घर तुम्हारा है, तुम इसकी वारिस हो। मैं चाहती हूँ कि तुम खुद को इस ख़ानदान का हिस्सा समझो। अगर मेरी किसी गलती ने तुम्हें तकलीफ़ दी है तो शायद आज से मैं इसे दुरुस्त करने की कोशिश कर सकूं। लेकिन मीराल के चेहरे पर किसी खुशी का नामो निशान नहीं होता। वो कहती है कि मैं यहाँ पे कोई वारिस बनने के लिए नहीं आई हूँ बल्कि अपने माँ बाप के साथ जो ज़्यादतियाँ हुई हैं उनका हिसाब लेने आई हूँ। वो चाबियाँ देखती है और फिर दादी की आंखों में देखकर धीमी मगर मजबूत अल्फाज में कहती है, मुझे दौलत से कोई मोहब्बत नहीं, मुझे इस महल, इन कमरों या इन जायदादों से भी कोई दिलचस्पी नहीं। अगर आप समझती हैं कि चंद चाबियाँ देकर आप माजी की सारी गलतियाँ मिटा देंगी तो आप बहुत बड़ी गलतफहमी में हैं। इसकी आवाज़ में बरसों का दुख साफ महसूस हो रहा है। मैं इस औरत की बेटी हूँ जिसे इस घर से धक्के देकर निकाला गया था। मैं इस शख्स की औलाद हूँ जिसे इज़्ज़त के बजाय ज़िल्लत दी गई। मैं वो सब कुछ कभी नहीं भूल सकती जो मेरे वालिदैन ने बर्दाश्त किया। दादी खामोश हो जाती हैं, इनके पास इन बातों का कोई जवाब नहीं होता। मीराल एक लम्हे के लिए रुकती है, फिर पूछती है, मुझे सिर्फ एक बात बताएं आप, मेरी माँ का कमरा कहाँ है? ये सवाल सुनते ही दादी की आंखों में आंसू आ जाते हैं। वो खामोशी से ऊपर की तरफ इशारा कर देती हैं। मीराल आहिस्ता आहिस्ता सीढ़ियाँ चढ़ती है। हर कदम के साथ इसके दिल की धड़कन तेज़ होती जा रही होती है। वो दरवाज़ा खोलती है और कई लम्हों तक वहीं खड़ी रह जाती है। कमरा बिल्कुल वैसा ही था जैसे किसी ने बरसों से इसे संभाल रखा हो। दीवारों पर लगी तस्वीरें, मेज़ पर रखी किताबें, पुराने पर्दे और हर चीज़ इसकी माँ की याद दिला रहे थे। मीराल धीरे धीरे आगे बढ़ती है। वो एक तस्वीर को हाथ पे उठाएगी और काफ़ी देर तक इसे देखती रह जाएगी। फिर इसकी नज़र मेज़ पर रखी किताबों पर पड़ेगी। वो हैरान हो जाएगी, तो अम्मी यहाँ भी पढ़ती थी। वो एक किताब खोलती है, जिसे पलटते ही अंदर से एक पुराना लिफाफा ज़मीन पर गिरेगा। मीराल झुककर इसे उठाएगी। लिफाफा काफ़ी पुराना होगा लेकिन इस पर लिखी इबारत अभी साफ नज़र आ रही होगी। वो कांपते हाथों से हाथ खोलेगी। जैसे जैसे वो एक एक लफ्ज़ पढ़ती जाएगी इसके चेहरे के तासुरात बदलने लगेंगे। हर सतर इसकी माँ के दिल का दर्द बयान कर रही होती है। इस ख़त में दौलत की ख्वाहिश नहीं थी, इसमें सिर्फ एक बेटी की अपनी माँ के लिए मोहब्बत, एक बीवी की अपने शोहर के लिए वफ़ादारी और एक टूटे हुए दिल की खामोश फरियाद लिखी होगी। मीराल की आंखों से बेख्तियार आंसू बहने लगेंगे। इसे पहली बार अंदाज़ा होगा कि इसकी माँ ने अपनी ज़िंदगी में कितनी तकलीफ़ें बर्दाश्त की थी, लेकिन इन्हीं आंसू के साथ इसके दिल में इंतकाम की आग पहले से भी ज़्यादा भड़क उठेगी। वो अपने आप से कहेगी, मैं वादा करती हूँ अम्मी, आपका हर आंसू याद रखा जाएगा। जिन लोगों ने आपको रुलाया मैं इन्हें चैन से जीने नहीं दूँगी। इधर नीचे अली खान अपनी दादी के पास आएगा। वो इनके चेहरे पर उदासी देकर परेशान हो जाएगा।
دادی کیا ہوا؟ دادی گہرا سانس لے کر کہیں گی میں نے بہت کوشش کی کہ میرال کا دل بدل جائے مگر اس کے دل میں نفرت بہت گہری ہو چکی ہے۔ علی خان چند لمحے خاموش رہے گا، پھر دھیرے سے کہے گا مجھے سمجھ نہیں آتا میری غلطی کیا ہے؟ اگر میں نے واقعی کوئی جرم کیا ہے تو وہ مجھے ایک ہی بار سزا دے دے دادی، یہ روز روز کی نفرت اب مجھ سے برداشت نہیں ہوتی، مجھے روز روز توڑتی ہے۔ میرال آخر ایسا کیا ہوا؟ دادی اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتی ہیں، بیٹا بعض زخم وقت کے بغیر نہیں بڑھتے، شاید ایک دن اسے سچائی خود نظر آ جائے۔ لیکن وہ دونوں نہیں جانتے تھے کہ اوپر اپنے کمرے میں بیٹھی میرال اب پہلے سے کہیں زیادہ خطرناک فیصلہ کرنے والی ہے، اور یہی فیصلہ آنے والے دنوں میں اس کے خاندان کی تقدیر بھی بدلنے والا ہے۔ دوستوں، میرال اپنی ماں کا ہاتھ جب پڑے گی اس کے دل میں برسوں سے دبی ہوئی نفرت پہلے سے کہیں زیادہ شدت اختیار کر جائے گی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے ہوں گے مگر ان آنسو کے پیچھے صرف دکھ نہیں بلکہ انتقام کا ایسا عزم چھپا ہوگا جس نے اس کی سوچ کو مکمل طور پر بدل دیا ہو۔ وہ بار بار خط کے الفاظ پڑھتی رہے گی، ہر جملہ اسے یہی احساس دلائے گا کہ اس کی ماں نے اپنی زندگی میں صرف تکلیفیں سہی ہیں مگر کبھی کسی سے شکایت نہ کی۔ یہی خاموشی آج میرال کے دل میں ایک طوفان بن چکی ہے۔ وہ آہستہ سے ہاتھ بند کرے گی، اپنی ماں کی تصویر کو سینے سے لگائے گی اور کہے گی امی آپ نے زندگی بھر خاموش رہ کر ظلم برداشت کیا لیکن میں خاموش نہیں رہوں گی، میں ان سب کو وہ درد محسوس کراؤں گی جو آپ نے برسوں سے جیلا تھا۔ یہ کہتے ہوئے اس کی آنکھوں میں عجیب سی سختی آ جائے گی۔ اسی دوران نیچے دادی اور علی خان ابھی تک اسی گفتگو میں مصروف ہوں گے۔ دادی کو احساس ہوگا کہ میرال کے دل میں نفرت کی اصل وجہ صرف ماضی نہیں بلکہ وہ غلط فہمیاں بھی ہیں جو وقت کے ساتھ حقیقت بن چکی ہیں۔ دادی دھیمی الفاظ میں کہیں گی علی مجھے ڈر لگ رہا ہے، اس لڑکی کے دل میں بہت آگ ہے، اگر یہ آگ نہ بجھی تو سب کچھ جلا کر راکھ کر دے گی۔ علی خان بھی خاموش رہے گا، دادی میں اسے تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا لیکن وہ مجھے ہر بار اپنا دشمن سمجھتی ہے، میں جتنا قریب جانے کی کوشش کرتا ہوں وہ اتنا ہی دور چلی جاتی ہے۔ نفرت کا جواب نفرت سے نہیں دیا جاتا مگر تم واقعی اسے سمجھانا چاہتے ہو تو صبر کرو علی۔ علی سر ہلا تو دے گا لیکن اس کے دل میں بے شمار سوالات گردش کر رہے ہوں گے۔ دوستوں، اب لگتا یہی ہے کہ میرال دادی سے شروع کرے گی۔ سب سے بڑا سوال یہی پیدا ہوتا ہے کہ کیا واقعی میرال اپنی نفرت میں اتنی آگے نکل جائے گی کہ اپنی ہی دادی کی جان لینے کی کوشش کرے گی یا پھر آخری لمحے اس کا ضمیر اسے ایسا قدم اٹھانے سے روک دے گا؟ اور اگر دادی کو واقعی زہر دے دیا گیا یا پھر کسی بھی اور طریقے سے دادی کو مار دینے کی کوشش کی گئی تو علی خان کا رد عمل کیا ہوگا؟ کیا وہ اپنے غصے پر قابو رکھ سکے گا یا پھر پہلی بار وہ اپنا آپا کھو دے گا؟ ایک اور اہم سوال یہ بھی ہے کہ کیا علی خان کو فوراً اندازہ ہو جائے گا کہ اس سب کے پیچھے میرال کا ہاتھ ہے یا پھر اصل مجرم کوئی اور ہوگا جو دونوں خاندانوں کے درمیان نفرت کی آگ کو مزید بھڑکانا چاہتا ہے؟ اور سوچنے والی بات یہ بھی ہے اگر علی خان نے غصے میں آ کر میرال کا سامنا کیا تو کیا ان دونوں کے درمیان دشمنی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی یا پھر یہی لمحہ ان کی کہانی کو ایک نئے موڑ پر لے جائے گا؟ کیا وہ خط جو میرال کو اپنی ماں کے کمرے سے ملا پوری حقیقت بیان کرتا ہے یا اس خط کے پیچھے بھی کوئی ایسا راز چھپا ہے جو ابھی تک کسی کے سامنے نہیں آیا؟ اور اگر اصل حقیقت وہ نہیں جو میرال سمجھ رہی ہے تو جب اسے سچ معلوم ہوگا کیا وہ اپنے کیے پر پچھتائے گی؟ کیا وہ علی خان اور دادی سے معافی مانگے گی یا پھر اس وقت تک بہت دیر ہو چکی ہوگی؟ اور ایک سوال یہ بھی ہے کہ ایلیا کا کردار آخر اس پوری کہانی میں کیا ثابت کرتا ہے؟ کیا واقعی تمام سازشوں کے پیچھے وہی ہے یا مصنف نے ناظرین کو جان بوجھ کر ایک غلط سمت میں سوچنے پر مجبور کیا ہے؟ آپ کی کیا رائے ہے؟ کیا میرال کا انتقام جائز ہے یا نفرت نے اسے صحیح اور غلط کی پہچان ہی بلا دی ہے؟ اگر آپ میرال کی جگہ ہوتے تو کیا کرتے؟ کیا آپ بھی بدلہ لیتے یا پہلے پوری حقیقت جاننے کی کوشش کرتے؟ اور آپ کے خیال میں آنے والی قسط میں سب سے بڑا دھماکہ کیا ہوگا؟ کیا دادی بچ جائیں گی؟ کیا علی خان میرال کو معاف کر دے گا یا پھر ان دونوں کے درمیان ایسی جنگ شروع ہوگی جس کے بعد واپسی کا کوئی راستہ نہیں بچے گا؟ اپنی رائے ضرور کمنٹس میں لکھیں کیونکہ ہم آپ کے ہر تبصرے کو پڑھتے ہیں اور آپ کی آراء ہماری اگلی ویڈیو کو مزید بہتر بنانے میں مدد دیتی ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے، اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبا دیں تاکہ اس ڈرامے سے متعلق ہر نئی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔